बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन और हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ ब्रिगेडियर इसहाक और अफ़गानिस्तान में एक लोहे जरगा मुनक़्क़िद हो रहा है जो कि कल शुरू हुआ है और आज उसका एक कहते हैं कंक्लूसिव डे तो नहीं कह सकते हैं, कल उसकी हमारी इतलात के मुताबिक कुल 3 दिन का है, जिसमें तकरीबन 3,500 के करीब डेलीगेट्स हिस्सा ले रहे हैं और जिनमें ज़्यादा तादाद उन लोगों की है जो कि तालिबान के साथ सिंपैथी रखते हैं, तालिबान के काडर में रहे हैं। तालिबान की हुकूमतें दोनों मौजूदा जो कि पिछले 1 साल से कर रहे हैं और 2001 से पहले जो उनकी हुकूमत थी उनका हिस्सा रहे हैं। इसके अलावा उनके कुछ ट्राइबल एल्डर्स हैं जो कि इस जरगे में हिस्सा ले रहे हैं। अब इस जरगे का मकसद क्या है और इससे वो क्या हासिल कर पाएंगे, ये है आज की बातचीत जो हम आपस में करना चाहेंगे। पहली बात तो यह है कि जी जरगा कल जब शुरू हुआ तो उस वक़्त उसके ऊपर एक हमला हुआ जिसमें रॉकेट फायर किए गए और एक धमाका भी हुआ इतलात के मुताबिक, जिसमें 2 अफराद के हलाक होने की इतलात भी हैं और कुछ जगह पे ये भी कहा गया है कि नहीं, कोई हलाकतें नहीं हुई। ये तो सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से। आज जो बातचीत हुई है उसमें अफ़गान प्राइम मिनिस्टर मुत्तकी साहब उन्होंने बातचीत की है। उसके अलावा इंटीरियर मिनिस्टर सिराज हक्कानी, खलीफा के नाम से जानते हैं, वो उन्होंने एड्रेस किया है डेलीगेट्स को। कुछ और लोगों ने भी एड्रेस किया है और जो अपेरेंटली या जो कि सामने बातचीत आई है उसके हिसाब से तालिबान चाहते हैं, अफ़गान हुकूमत चाहती है कि किसी तरीके से लोगों की तजावीज़ लेकर इन लोगों की और जो लोग जो बाहर बैठे हैं अफ़गान ताजर, उनकी तजावीज़ लेकर उनके इक़्तिसादी हालात को बेहतर किया जा सके। वक्त इसका इसलिए इम्पॉर्टेंट है कि 1 साल होने को है, महीने बाद उनका सवा महीने के 1.5 महीने के बाद 1 साल मुकम्मल हो जाएगा तालिबान की हुकूमत को। और इस 1 साल के दौरान अफ़गानिस्तान में तालिबान ने क्या अचीवमेंट की हैं, उनके सक्सेस स्टोरी क्या है, क्या वो अमन ले आए? जी बिल्कुल, अमन तो ले आए वो, इसमें कोई डाउट नहीं है वहाँ पर। लेकिन अमन इसलिए आया कि अफ़गानिस्तान में जंग ख़त्म होगी। लेकिन अफ़गानिस्तान में जंग ख़त्म होने के साथ साथ दूसरी चीज़ें जो थी वो ये है कि वहाँ पर इक़्तिसादी पाबंदियाँ लग गईं। उनका जो $9 बिलियन का एसेट था वो अमेरिका ने फ्रीज़ कर दिया। अफ़गान हुकूमत को इस वक्त कोई भी मुल्क दुनिया का तस्लीम नहीं कर रहा, ताकि बिकॉज़ तस्लीम करने से इक़्तिसादी हालात उनके बेहतर होंगे। ये 3 बड़ी चीज़ें हैं जो कि अफ़गानिस्तान के इक़्तिसादी हालात को बेहतर करने से रोक रही हैं। अब ये जो जरगा जिसमें 3,500 अफराद शामिल हैं और इसमें मेजॉरिटी, जिस तरह मैंने पहले अर्ज़ किया कि रिलीजियस जो उनका सेगमेंट है अफ़गान सोसाइटी का, वो लोग इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं अलॉन्ग विद ट्राइबल एल्डर्स। अब क्या अफ़गानिस्तान को इन इक़्तिसादी पाबंदियों के बावजूद, अफ़गानिस्तान की हुकूमत तस्लीम ना होने के बावजूद और उनके एसेट्स जो कि अमेरिका ने फ्रीज़ किए हुए हैं उनको रिलीज़ ना होने के बावजूद, क्या ये डेलीगेट्स कोई इस किस्म का तज्ज़िया नहीं, कोई इस किस्म की तजवीज़ दे सकेंगे जिसकी मदद से अफ़गान तालिबान अपने इक़्तिसादी मामलात को बेहतर कर सकें? क्या इसका मकसद सिर्फ यही एक है या इसके अलावा भी इसको देखा जा सकता है? अगर तो इन डेलीगेट से ये हासिल करना चाहती है तालिबान हुकूमत के अफ़गानिस्तान में जो उनके फाइनेंशियल मसाइल चल रहे हैं, तो शायद उनको नाकामी हो। उसके लिए एक चीज़ और बताता चलूँ यहीं पर कि अफ़गान एक डेलीगेशन ऑलरेडी दोहा गया हुआ है जो कि अमेरिकन के साथ डिस्कस कर रहा है उनके $9 बिलियन, इसमें से 3 बिलियन प्रॉबेबली उन्होंने 9/11 के विक्टिम्स के लिए, जो मैंने पिछली वीडियो में भी जिक्र किया था, वो उन्होंने रिटेन कर लिया है। तो तकरीबन $6 to 7 बिलियन वापस अगर आते हैं तो क्या वो अफ़गानिस्तान की इकॉनमी के लिए कोई बहुत बड़ा जंप स्टार्ट होगा? नहीं, कोई बड़ा जंप स्टार्ट नहीं होगा। अफ़गानिस्तान को इक़्तिसादी पाबंदियों से निकालना पड़ेगा अमेरिका को, और अफ़गानिस्तान को रिकग्नाइज़ करना पड़ेगा मुल्कों को, ताकि अफ़गानिस्तान में जो फ़्लो ऑफ मनी है, ट्रांजैक्शंस है अफ़गानिस्तान के अंदर और अफ़गानिस्तान से बाहर, जो उनके बड़े कारोबारी लोग हैं वो अगर सामान मंगवाना चाहते हैं
سیوک امیونٹیز، کموڈٹیز، ان تمام چیزوں کی شارٹیج ہو رہی ہے. ہیلتھ کی جو آئٹمس ہیں، ہیلتھ فیسلٹیز ہیں، وہ ڈرائی اپ ہو رہی ہیں. امداد تو آ رہی ہے، تمام ممالک سے امداد آ رہی ہے، لیکن کیا امداد کے اوپر ممالک چلتے ہیں؟ ہرگز نہیں. اور یہی بیان آج ان کے کچھ ڈیلیگیٹس نے کہا کہ ہمیں امداد تو مل رہی ہے لیکن ہم امداد کی مدد سے اس ملک کو نہیں چلا سکتے. اور ٹھیک بھی ہیں، وہ اپنے طور پر بالکل صحیح بات کر رہے ہیں کہ امداد سے ممالک نہیں چل سکتے. اب نکلنے کے لیے امریکہ کے علاوہ ان کے پاس اور کوئی راستہ نہیں ہے. امریکہ اگر ریکگنیشن کی طرف نوٹ دے گا کچھ ممالک کو تو شاید وہ مان جائیں، لیکن روس، چین، پاکستان، ایران اور عرب ممالک، ان میں سے کوئی بھی تسلیم کرنے کو ابھی تک ایک قدم بھی آگے نہیں بڑھا. بہرحال آتے ہیں کہ کیا یہ جرگہ رزلٹ دے سکے گا. میرے حساب میں تو اگر اس جرگے نے اکنامکل سجیشنز دینی ہیں تو شاید اس میں سے کچھ نہ نکل سکے. ہاں، ضروری چیز یہ ہے کہ ایک ریکگنیشن کی طرف جانے کے لیے کچھ اقدامات لینے پڑیں گے، اور وہ اقدامات اس قسم کے ہوں گے کہ جو دنیا ڈیمانڈ کر رہی ہے، جس میں سے خواتین کا مسئلہ سب سے پہلا ہے، ہیومن رائٹ کا مسئلہ اسی کے ساتھ جڑا ہوا ہے، اور تیسرا جو آئٹم ہے وہ جس کو کہہ رہے ہیں کہ آزادی رائے، ریلیجس فریڈم، اور ریلیجس جو ان کا جو نیا محکمہ کریٹ کیا گیا ہے امر بالمعروف والا، جو کہ پہلے بھی ہوا کرتا تھا 2001 سے پہلے، اور اس کے اوپر بہت کرٹیسزم ہوا کرتی تھی کہ وہ کافی بروٹیلٹی یا کافی سختی لوگوں پر کیا کرتے تھے ریلیجس پریکٹسز کو ان کے اوپر عمل کرنے کے لیے، جس میں برقع بھی آتا ہے، جس میں نماز پڑھنا بھی آتا ہے، جس میں روزہ زکوٰۃ ساری چیزیں آتی ہیں. تو افغانستان کے اوپر یہ تین چیزیں پریڈومننٹلی، اور اسی کے ساتھ ساتھ ایک بڑا جو ہے آل انکلوسیو والا. اب اگر یہ جرگہ یہ ڈسکس کرتا ہے کہ کس طریقے سے یہ خواتین کی تعلیم، بچیوں کی تعلیم، اس کو کس طریقے سے یہ امپروو کر سکتے ہیں، اس کو کس طریقے سے جو گلوبل ڈیمانڈز ہیں ان کو فلفل کیا جا سکتا ہے، ان کو امپروو کیا جا سکتا ہے تاکہ جو گلوبل پاورز ہیں وہ افغانستان کو تسلیم کریں. اور اسی کے ساتھ ساتھ دوسرا بڑا کہ جب یہ ہوگا تو اسی کے ساتھ ساتھ آل انکلوسیو، تو میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ آل انکلوسیو کی پاسبلٹی بہت کم ہے، اس لیے کہ طالبان نہ اس وقت کسی الیکشن کی طرف جانے کے موڈ میں ہیں، اور نہ وہ جانا چاہیں گے، اس لیے کہ طالبان اٹ سیلف از ناٹ اے پولیٹیکل پارٹی اینی مور. نہ وہ کبھی رہی ہے پہلے، وہ ہمیشہ سے زور شمشیر آئے ہیں، انہوں نے اسی کے اوپر حکومت کی ہے، اور مجھے نہیں لگتا کہ آنے والے دنوں میں بھی وہ الیکشن کی طرف جائیں گے. ہاں، دوسری چیز جو ہو سکتی ہے کہ ان کا ہیومن رائٹس کا ریکارڈ امپروو کریں. وہ کیسے امپروو کریں گے، یہ ان سے سجیشن لی جا سکتی ہے. اور اسی کے ساتھ تعلقات، اور ان ممالک کے ساتھ تعلقات کی، اور ان ممالک کو ڈپلومیٹکلی انگیج کرنے کی ضرورت ہے جو سافٹ کارنر رکھتے ہیں افغانستان کی طرف، جو چاہتے ہیں کہ افغانستان میں امن آئے. اس لیے کہ افغانستان میں اگر امن نہیں آتا، یہ 1 سال کا تھریش ہولڈ ہے، یہ تھریش ہولڈ کراس کرے گا تو افغانستان میں 2 چیزوں کے اوپر ان کی عوام شاید کھڑی ہونا شروع ہو جائے. ایک، ان کی لائیولیہوڈ، ان کی زندگی، ان کے مسائل، اقتصادی مسائل، ان کی نوکریاں، ان کی تنخواہیں، ان کا کاروبار، یہ سب چیزیں ایک نارمل پیس کے اوپر نہیں ہیں. اس لیے اس کو نارمل پیس کے لانے کے لیے طالبان کو کچھ اقدامات کرنے پڑیں گے، لیکن ان اقدامات کے لیے ان کو آؤٹ سائڈ ورلڈ کو انگیج کرنا پڑے گا. اب یہ جرگہ جو اس وقت منعقد ہو رہا ہے اور کل ختم ہوگا، اس سے کیا ہم ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ وہ کوئی اس قسم کے سجیشن بھی دے گا؟ لیکن اگر ان سے پوچھا نہیں گیا تو وہ اس قسم کے سجیشن کیسے دیں گے؟ اگر ان سے صرف یہی پوچھا جاتا ہے، یا اسی لیے وہ جرگہ اکٹھا ہوا ہے کہ وہاں پر ان کے اقتصادی حالات کیسے بہتر کریں گے، اس میں بھی مجھے سوالیہ نشان اس لیے نظر آ رہا ہے کہ ان کو گلوبل ٹرانزیکشن سسٹمز، ان کو گلوبل بزنس موڈیلٹیز، امپورٹ ایکسپورٹ، ٹرانزٹ، ان تمام چیزوں کے بارے میں علم نہیں ہے. ابھی ایک چیز فائنلی بیفور آئی کلوز آئی وڈ جسٹ سے کہ کوئلے کے بارے میں کل ایک بیان آیا ہوا تھا ان کے ایک عہدیدار کا کہ جی ہم نے کوئلے کی قیمت بہت زیادہ بڑھا دی ہے. یعنی کوئلہ اس وقت تقریباً 55,000 پاکستانی روپے پہ پاکستانی بارڈر پہ مل رہا ہے. اب 55,000 پہ کون خریدے گا
اس کا مطلب ہے کہ وہ کوئلہ وہیں پر سٹاک ہوتا رہے گا. ان کو قیمت وہ دینی پڑے گی جو کہ پرچیزیبل ہے, جو کہ سیلیبل ہے, جو کہ پاکستان یا دوسرے ممالک اس قیمت پہ کوئلہ خرید سکتے ہیں. تو یہ سوچ لانی پڑے گی کہ ان کو چیز بیچنی ہے چاہے منافع کم ہو یا وہ ہو جو ان کو ضرورت ہے. دیکھتے ہیں کہ کہاں تک اس لوہے جرگے کا رزلٹ آتا ہے. ابھی تک مجھے اس سے کوئی خاص امیدیں نظر اس لیے نہیں آ رہی ہیں جو میں نے آپ کو وجوہات بتائی ہیں. بہرحال امید رکھنی چاہیے کہ انہوں نے ایک مثبت قدم لیا ہے, قوم کو انگیج کرنے کی کوشش کی ہے. لیٹس ہوپ فار دی بیسٹ. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.